بیان میرے حوالے سے سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے کہ پنجاب میں 6 سے 7 کرونا وائرس کی ہلاکتیں ہو رہی ہیں ڈیلی. حالانکہ اس میں میں اس کی وضاحت کرتا چلوں کہ یہ پازیٹو کیسز نہیں ہیں, یہ سسپیکٹڈ کیسز ہیں جو کہ ریسپائٹری ارسٹ کی وجہ سے انتقال کر رہے ہیں. اور اوور آل سچویشن پورے پاکستان کی یہی ہے, لیکن اس کی میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ زیادہ تر جو ہیں یہ سسپیکٹڈ کیسز ہیں, اس میں کوئی بھی یا مطلب بہت کم جو ہیں وہ پازیٹو ہیں. تو اس کو دوسرے معنی میں نہ لیا جائے کہ یہ سارے کرونا کے جو ہیں وہ کیسز جو ہیں وہ انتقال کر رہے ہیں. تو سسپیکٹڈ ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ ہم تھوڑی سی احتیاطی تدابیر اپنا رہے ہیں, اور اسی لیے جو ہے وہ اس کو غلط معنوں میں نہ لیا جائے.